کلاؤڈ برسٹ اور فلیش فلڈ خیبر پختونخوا پر قیامت بن کر ٹوٹ پڑا۔ اموات کی تعداد 328 ہو گئی۔ بنیر سب سے زیادہ متاثر ہوا، جہاں 184 زندگیوں کے چراغ گل ہو گئے۔ ملک بھر میں 2 دن کے دوران 344 افراد جان سے گئے۔ خیبر پختونخوا کے متاثرہ 9 اضلاع میں 31 اگست تک ایمرجنسی نافذ رہے گی۔ بنیر، سوات، بجوڑ، تورغر، مانسہرہ، شانگلہ، بٹگرام، لوئر اور اپر دیر شامل ہیں۔ انفراسٹرکچر کی بحالی کے لیے 50 کروڑ روپے جاری۔ وفاقی حکومت کا 20 لاکھ روپے دینے کا بھی اعلان۔ وزیر اعظم متاثرہ علاقوں کا دورہ کریں گے۔ شہاب الرحمان رپورٹ کر رہے ہیں۔ مزور آبی ریلوں نے بنیر کا حلیہ بگاڑ دیا۔ ہر طرف تباہی کے مناظر، دکھ اور درد کے سائے، اپنوں کی لاشیں اٹھانے والوں کو لاپتہ پیاروں کی تلاش۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ لاپتہ افراد کے لواحقین کی امیدیں دم توڑنے لگی۔ بنیر کے 6 مختلف مقامات پر ریسکیو آپریشن جاری ہے۔ ضلع بنیر میں جو ہے ریسکیو آپریشن ریلیف ایکٹیویٹیز جو ہیں ابھی جاری ہیں، اور آج صبح جو ہے 93 ڈیڈ باڈیز جو ہیں وہ بنیر سے جو ہے ریکورڈ کی گئی ہیں۔ پی ڈی ایم اے کے مطابق ہلاکت خیز بارشوں اور فلیش فلڈ سے 11 مکان زمین بوس ہو گئے۔ 63 مکانوں کو جزوی نقصان پہنچا۔ محکمہ موسمیات نے خبردار کیا ہے کہ بارشوں کا سلسلہ وقفے سے 21 اگست تک جاری رہ سکتا ہے۔ کیمرامین عابد خان کے ساتھ شہاب الرحمان، ساما، پشاور۔